علیکم تمام بھائیوں سے میری گزارش ہے کہ یہ ہاکو ہوٹل ہے اڈا روڈ رسکا روڈ پہ اڈا اسٹاپ وہاں پر یہ موترا تھانے سے وہ اتر کرنا گاڑی سے دیکھیں وہ ہوٹل میں انٹر ہوتے ہیں تو انٹر ہو کر نہ وہ جیسے وہ اگر گناہ گردی کرتے ہیں اپنی دیکھیں وہ میرے پاس آتے ہیں مجھے سلام لی انہوں نے اپنا تعلق تو میں نے کہا میرا حق بنتا ہے بولنے کا کہ میرے کسٹمر ہیں وہ کھانا کھا رہے ہیں آپ ان کو تنگ کر رہے ہیں میں نے آپ سے یعنی ان کو بلاؤ بھائی اپنی اپنی بائکیں یہاں سے اٹھائے اور یعنی وہ ملازم نہیں جا رہا تھا اس نے غصے میں اس کو بولا کہ جا دنوں میں کہہ انڈیا تھا جا تو وہ غصے میں گیا جا کے اندر سے وہ جو فیملی بیٹھی ہوئی تھی ان کے مردوں کو باہر بلایا انہوں نے باہر بلا کے تو یہ دیکھیں گے وہ اندر سے مرد آئے ہیں میرا ریسٹورینٹ ہے حق بو فوڈ کانا کے نام سے نا تو یہاں پر موترا تھانے سے سب انسپکٹر ہے عامر ظفر ان کا جو ہے وہ سپاہی ہے حوالدار ہے اور جو اس کے ساتھ جو ڈرائیور ہے وہ حالت ہے انہوں نے کھانا کھایا میرے سے بیٹھ کے یہاں پہ تو ان کے ساتھ ان سے جب بل مانگا گیا ہے تو انہوں نے جو آگے سے بدتمیزی کرنا شروع کر دیا ہے تو انہوں نے بولا کس چیز کا بل دیں آپ کو اس کے بعد جو انہوں نے جو ہے نا مجھے ٹارچر کرنا شروع کر دیا اندر فیملی بیٹھی ہوئی تھی ان کو انہوں نے باہر نکالا ان کو بولا کہ نکلیں یہاں سے دبا آ جائے کوئی نہیں کھانا کھانا یہاں پہ کسی نے بیٹھ کے تو میں نے ان کو بولا ہے میں نے کہا آپ مجھے بولیں جو بات کہنی ہے آپ میرے کسٹمر کو کیوں تنگ کریں اندر سے اندر فیملیز تھی ان کے ساتھ بدتمیزی کی انہوں نے کہ باہر فیملیز کھڑی تھیں جو آرڈر اندر کروا رہی تھی ان کے ساتھ بھی بدتمیزی کی انہوں نے اس کے بعد حالت جو یہ ڈرائیور ہے اس نے ادھر کا میرا گیروان پکڑا اور مجھے مارا اور تینوں نے اس کے بعد عامر نے اور اس کے بعد ظفر جو ہے ان تینوں نے مل کر مجھے مارا اور ڈالے میں ڈالا اور مجھے سنگین نتائج کی دھمکیاں دی تو میری ڈی پی او صاحب سے درخواست ہے کہ میں نے ان کو جو ان کے حالات اپلیکیشن دی ہے اس پہ کڑی کاروائی کی جائے اور مجھے انصاف دیا جائے